जी मोहतरम नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। ज़ैतून एफ़एम लाइव शो के एक और एपिसोड के अंदर आप सबको खुशामदीद। और जैसा कि आप लोग जानते हैं, ये जो सीरीज़ चल रही है हमारी जिसको वैसे आज हमने लजना लीक्स का नाम दिया है। ये लेटर्स जो एक मुख़लिस कादियानी लजना के अपने खलीफा मसरूर साहब के नाम हैं, वो हम पढ़ रहे हैं। पिछले एपिसोड्स के अंदर लेटर नंबर 1, 2 और 3 हो चुके हैं। आज चौथे लेटर के ऊपर बात होगी और इस तरतीब से हट के 9वां लेटर जो है नंबर 9 के ऊपर, वो भी ज़रा अहमियत का हामिल है। आज उसको भी शामिल पहले ही कर लेंगे। अब चौथे लेटर के अंदर जैसा कि थंबनेल पे आप देख चुके हैं कि हमने लिखा मुल्ज़िमान के नाम। इसके अंदर कुछ नाम सामने आ रहे हैं, तो जनाब प्रोग्राम को गौर से आपने एंड तक देखना है। चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें। इसके अलावा ज़ैतून एफ़एम शॉर्ट क्लिप्स के नाम से एक चैनल है हमारा, जहाँ पे इसके अंदर से आज के प्रोग्राम के अंदर से इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्लिप्स अपलोड होंगी, पहले भी होती रहती हैं। उसको भी लाज़मी सब्सक्राइब करें। हमेशा की तरह मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं मोहतरम जनाब अहमद करीम शेख साहब। शेख साहब आपको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह जी। वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया, थैंक यू फारूक। शेख साहब चौथे लेटर से आज हम शुरू करेंगे इंशाल्लाह। और उसके बाद जब वो कंप्लीट होगा, फिर जैसा कि मैंने अर्ज़ किया 9वां लेटर, और फिर जो रह गए हैं जब वो हमारे कंप्लीट हो जाएंगे, तो उसके बाद इंशाल्लाह कलेक्टिव इसके ऊपर क्वेश्चन आंसर सेशन भी रख लेंगे, जब जिस दिन आखिरी ख़त डिस्कस होगा, ताकि एक साथ ही अगर इसके अंदर किसी किस्म के कोई सवालात या कोई चीज़ें हों तो उनको हम डिस्कस कर लें। अब बाकायदा आज से शुरू करते हैं, आगे से चौथा लेटर जनाब आज पढ़ेंगे। जी, तो नाज़रीन ये आपकी स्क्रीन के ऊपर बैनर ज़रा हटा दें। एक मुखलिस अहमदी का खुला ख़त नंबर 4। जी शेख साहब। जी थैंक यू फारूक। ये खत नंबर 4 है और खातून लिखती हैं, बखिदमत अब्दस सैयदना व इमामना हज़रत खलीफतुल मसीह ख़ामद सैयद अल्लाह ताला बिन नस्र अज़ीज़, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्लाह ताला आपको सेहत और सलामती वाली तवील उम्र अता फरमाए और आपका बरकत साया हमारे सरों पर सलामत रहे, आमीन। प्यारे अदाब का नहायत अदब से इन करप्ट अहदेदारों की एक मुख्तसर फहरिस्त पेश खिदमत है। ये सब अहम और बुनियादी ओहदों पर फाइज है। अच्छा फारूक, अब ये चूँकि होगा पहले आप पढ़ते थे, तो सिलसिला ये होता था कि मैं बाद में लेता था कमेंट। मेरा ख्याल है मैं जैसे-जैसे जो चीज़ हुई है उसके साथ ही इस पे कमेंट करता चला जाऊँगा। जी, जी, साथ-साथ ठीक है? बेहतर। ओ थैंक यू। जी शेख साहब। अच्छा, अब इसमें वो कह रही हैं कि जो कुछ उनके इल्म के मुताबिक वो बदउनवान और करप्ट ओहदेदार हैं, वो उनके नाम बताएँगी और भई उनके ओहदों के बारे में भी आगे बात आ रही है। अहमदियों का खून निचोड़ रहे हैं, उनके नाइंसाफ़ी पर मबनी फ़ैसलों और गैर अखलाकी हरकतों ने आम अहमदियों की ज़िंदगियाँ अजीरन कर दी हैं। बहुत से अहमदी ख़वातीन और हज़रात ने बराह रास्त ये मालूमात फ़राहम की हैं और अपनी दुःख की दास्तानें सुनाई हैं। चूँकि इस खातून का जो ताल्लुक है, जिस तरह वो कह रही हैं, और आगे ख़त नंबर जो 9 जिसका ज़िक्र आपने किया, उसमें ये हल्का-सा अपना और मज़ीद तारफ़ करा रही हैं, जिससे वो ये कह रही हैं कि आम अहमदियों की ज़िंदगियाँ, जो उनकी मालूमात जो उन्होंने मतलब बराह रास्त मुहैया की हैं, मतलब ये वो ऐसी बात नहीं कर रहीं कि इधर से सुनी, ये वो अफ़वाहों पे, बल्कि बाकायदा तौर पे जो मुतासरा लोग हैं, उनकी मतलब बातें हैं इनके पास, वो कर रही हैं। प्यारे आका, चंद एक वाक़यात हों तो उन्हें नज़रअंदाज़ किया जा सकता है। यानी एक आध बात होती तो चलें आप इग्नोर कर देते, मगर यहाँ तो हर रोज़ का ये मामूल बन चुका है कि हर एक के पास एक अलग कहानी है। इन वाक़यात की तफ़सील का भी ज़िक्र किया जाता रहेगा। मुअद्दबाना दरख्वास्त है कि इन तमाम अहदेदारों को फौरी कार्रवाई करके उन्हें ओहदों से हटाया दिया जाए। बहुत से मुखलस अहमदी जवान जो इनके अहमदी जो इनके जुल्म का शिकार है, वो खामोशी से सब सह रहे हैं। मतलब वो ये डिमांड कर रही हैं कि ये जो करप्ट हैं, इनको अगर फौरी तौर पे ओहदों से हटाया जाए और जो वो जुल्म कर रहे हैं उनसे, ताकि लोगों को छुटकारा मिल सके।
मगर बहुत अच्छी तरह से जानते हैं कि मामलात अब किस नहज पर जा रहे हैं। प्यारे आका इन सब को करार वाक़ई सज़ा देकर कुरून औला की याद ताज़ा कीजिए जिसमें इंसाफ का दौर-दौरा था। शेर और बकरी एक ही घाट से पानी पीते थे। अब वो मतलब चूँकि जमात के साथ मुख़लिस हैं, उनका ताल्लुक़ इख़लास का है, तो वो यही समझ रही हैं कि हमारे ये जो इस्लामिक जो दौर था पहला, उसके मुताबिक जिस तरह से वाक़ई इंसाफ होता था, आप भी मतलब वो मसरूर से भी उसी चीज़ की तवक्को कर रही हैं कि आप करेंगे। जब प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि अगर मेरी बेटी फ़ातिमा भी चोरी करती तो उसका भी हाथ काट दिया जाए। जब हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया था कि दजला के किनारे एक कुत्ता भी बेगुनाह मरता है तो उसका हिसाब लिया जाएगा। तो वो मिसाल दे के बता रही हैं, उन चीज़ों को कोट कर रही हैं कि रसूल अल्लाह ने भी ये फरमाया था कि अगर उनकी बेटी फ़ातिमा भी चोरी करती तो यकीनन जो सज़ा है हाथ काटने की उसे भी दी जाती। और हज़रत उमर ने भी ये कहा था कि मेरे अगर इस दौर खिलाफत में अगर एक कुत्ता भी दजला के किनारे भूखा या बेगुनाह मरता है तो उसका हिसाब लिया जाएगा। प्यारे आका मुजरमों के इस कटहरे में सबसे पहला नाम आपके काबिल एहतराम अपने रिश्तेदारों के आ रहे हैं। कहती हैं कि मतलब ये जो जुर्म करने वाले हैं, ये जो मुजरम हैं, इनमें सबसे जो पहले नाम है वो इनके अपने यानी मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी का ख़ानदान और ये जो मौजूदा गद्दी नशीन है मिर्ज़ा मसरूर के अपने रिश्तेदारों के नाम आ रहे हैं। वो कहती हैं कि ये कोई इल्ज़ाम नहीं, हकीकत है, इसकी तस्दीक आप गैर जानबदार ज़राए से भी कर सकते हैं। वो कहते हैं कि मैं इल्ज़ाम नहीं लगा रही, आप बाकायदा तौर पे आप इसकी तहकीक कर सकते हैं। अगर अहमदियों को जान की अमान दी जाए, तो वो अपने आप पर हुए ज़ुल्म की होशरुबा दास्तानें ज़रूर सुनाएँगे। मतलब लोग डर रहे हैं, मतलब लोग सामने नहीं, वो कहते हैं कि अगर आप मतलब हकीकत जानना चाहें और उनको मतलब कोई सज़ा ना मिले, उन पे कोई ज़ुल्म-सितम ना हो बाद में, तो लोग तो आपको ऐसी-ऐसी दास्तानें ज़ुल्म की सुनाएँगे कि मतलब आप हैरान रह जाएँगे कि ये हो क्या रहा है। प्यारे हुज़ूर, इनमें से अक्सरियत पर जुर्म साबित होने पर जो सज़ाएँ सुनाई गई हैं, वो हैरत अंगेज़ हैं। मतलब कि जिनका जुर्म साबित हो गया और उनको जो सज़ाएँ दी गई हैं, वो भी बड़ी अजीब-सी हैं। इनसे माल मसरूक़ा बरामद करने की बजाय कानूनी सज़ा देने की बजाय इस्तग़फ़ार पढ़ने, माफ़ी माँगने, तबादला कर देने, जमात से अख़राज, चंदा ना लेने जैसी बेज़र सज़ाएँ दी जाती हैं, जो किसी सूरत इनके जराइम को कम करने में मौसर नहीं। मतलब अब वो यहाँ पे इस चीज़ को मतलब बता रही हैं कि जिनका जुर्म साबित हो गया, जिनको सज़ाएँ सुनाई जानी थी, उन पर बजाय इसके कि जो उन्होंने गबन किए हैं, चोरी किया है माल, वो बरामद किया जाता और उनको कानूनी सज़ा दी जाती, उनको इस्तग़फ़ार पढ़ने पे, माफ़ी माँग लेने पे या उनका तबादला मतलब कर देने से एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र कर दिया या उनका अख़राज है या उनसे चंदा ना लिया जाए। मतलब ये सज़ाएँ दे के उन्हें किसी को क्या फ़र्क पड़ेगा कि मिसाल के तौर के ऊपर आप अगर एक शख्स जिसने लाखों करोड़ों का गबन किया है, उसे आप कहते हैं जी चंदा ना दे, तो वो तो और खुशी मनाएगा जी ठीक है। या तो उसे कहें उससे वापस लें, माल बरामद करवाएँ। आप उसे कह रहे हैं जी इस्तग़फ़ार पढ़ लो, उसे क्या फ़र्क पड़ेगा? या आप उसका अख़राज कर देते हैं, फिर माफ़ी दे देते हैं, उससे क्या? या किसी की आप ट्रांसफ़र कर देते हैं। इस बात का बखूबी इल्म है चूँकि चूँकि हम बाअसर शख्सियात हैं कि वो चूँकि लोग जानते हैं कि वो बाअसर शख्सियात हैं, इसलिए हमें कानून के हवाले नहीं किया जाएगा कि वो लोग जानते हैं कि हमारा असर और रसूख है, हमें कानून के हवाले नहीं किया जाएगा, कोई रियासती सज़ा नहीं मिलेगी, यानी कि मुल्की कानून के तहत कोई सज़ा नहीं मिलेगी। ये मतलब खलीफा ही जो सज़ा देगा इस्तग़फ़ार की, अख़राज की और माफ़ी माँगने वाली। मगर दूसरी तरफ जो भी बेचारा मजबूर गरीब इनके खिलाफ शिकायत करता है, इनके जराइम का पर्दा चाक करता है, उन्हें उन्हीं के काले करतूत मुखलिस अहमदियों के सामने लाता है, उसे फौरी तौर पर कानून के हवाले कर दिया जाता है। यहाँ पे वो उस साहब का जिक्र निशानदेही कर रही हैं कि जिन्होंने ये सारी चीज़ को सामने बेनकाब किया, जो ये सारा कुछ आपके सामने लेके आया। चाहिए तो ये था कि उसे कोई चीज़ से नवाजा जाता, उसको एप्रिशिएट किया जाता कि देखें कि एक शख्स ने इतनी जुर्त का मुजाहरा किया,
बल्कि आपने उसके बारे में ये किया कि उसको ही कानून के हवाले कर दिया, उसे आपने पुलिस के हवाले कर दिया आपने। प्यारे आका, क्या ये सब इसलिए कि वो गरीब है, उसकी ऊपर तक पहुँच नहीं? उसकी हालिया मिसाल कादियान के राशिद सुलेजा की है, जो एक गरीब मजबूर माँ बाप का बेटा है। उसे इस जुर्म में कि उसने इन करप्ट लोगों के खिलाफ बात क्यों की, उसे जेल भिजवा दिया गया। यहाँ पे अब वो उस शख्स की बात कर रही हैं कि जिस शख्स ने, उसका नाम जो उन्होंने लिया है वो राशिद सुलेजा लिया है नाम, कि वो चूंकि गरीब माँ बाप की औलाद है, लेकिन इनके ही इस सारे जो कह लें कि कल्ट का जो सिस्टम है, उसके निज़ाम का एक हिस्सा, मतलब मुलाजमत करता है इनके अंदर। तो उसको इन चीज़ों का जब पता चला और उसने ये इनको बेनकाब किया, तो बजाय इसके कि उसे अप्रिशिएट किया जाता, उसे इन्होंने मतलब मुजरम बना के जेल भिजवा दिया। और खबर मीडिया पर भी नशर की गई। इस तरह के एक दो केस और भी हो चुके हैं जिसमें मजबूर और बेबस लोगों को उनके नाकर्दा गुनाहों की सजा दी गई। प्यारे आका, ये सरासर नाइंसाफ़ी है। मेरी आपसे मुअद्दबाना गुज़ारिश है कि ऐसे ईमानदार, मुख़लिस और अहमदियों का दुख दर्द रखने वाले अफसरान को तैनात किया जाए, जो जमात की गिरती हुई साख को बहाल करने में अपना मौसर किरदार अदा करें। अब वो कह रही हैं कि मतलब इन बद किरदार और बदनवान अफसरान की बजाय, ऐसे अहदेदारों की बजाय, ऐसे लोगों को ऐसी जगह पे मुकर्रर करना चाहिए। एक तो वो जो जमात की जो गिरती हुई साख है उसको बहाल करें, और दूसरा जो मुख्तलिफ सहमतियों का दुख दर्द रखने वाले हों। अब पेश है इन सब करप्ट अफसरान की फहरिस्त। जनाब कर्नल अय्याज साहब, साबक अमूर आमा, ये जो थे रबवा के, करप्शन इनकी क्या है? करप्शन, शराबी खवातीन को हरासा करने का जुर्म। अब ये जो हैं कर्नल अय्याज, इनके बारे में आप ये बता रही हैं कि ये अमूरामा में थे, रबवा के अंदर। ये मतलब शराब नोशी, खवातीन को हरासा करना, ये इनका जुर्म इनका जो है। जनाब फातेह, ये फातेह मिर्ज़ा मसरूर के दामाद हैं, ये ज़हन में रखें। ये जो फातेह जिनकी बात करने लगी हैं, ये दामाद मोहतरम अय्यदुल्लाह ताला बिन नस्र अल अज़ीज़। करप्शन मतलब हर तरफ से ये करप्ट कर रहे हैं। चंदों में लाखों का गबन। अकरबा परवरी मतलब अपने दोस्तों की अजीज़ो अकारब को मतलब जो कुछ नवाज सकते हैं वो। कादियान और लंदन के अंदर इनकी करप्शन, इनका गबन, इनकी अकबरा परवरी, दो मुकामात पर। मोहतरम जनाब सलीमुद्दीन साहब, नुमाइंदा जमात, ये जो हैं इस वक्त सलीमुद्दीन मौजूदा जो स्पोक्स पर्सन हैं अहमदिया कल्ट के, ये उनकी बात कर रही हैं। ये भी सदर अमूमी तर्जुमान जमात अहमदिया। इन पर इल्ज़ामात जो हैं ख़वातीन को हरासा करना, गलत और बरवक्त फैसले ना करने की सलाहियत, मतलब इनके अंदर इतनी सलाहियत ही नहीं है। इज़ नॉट ए कैपेबल टू मेक ए डिसीजन राइट ऑन टाइम, मतलब बल्कि डिसीजन करते इतना टाइम ले लेना, वो जो किसी का दुख दर्द है वो भूल जाए, बंदा मर जाए, ये वो सिलसिला हो जाए, मतलब इतना डिले कर देना इन चीज़ों को, ये इनका इनकी रवश है, आम इनकी रूटीन है इनकी। चंदों का लाखों का गबन, जो चंदे के पैसे हैं उनके अंदर इनका गबन है। इन पर 2 एफआईआर भी कट चुकी हैं रब्बों पर। पाकिस्तान के अंदर इनके ऊपर 2 एफआईआर भी कट चुकी हैं। उनका कहने का है कि मतलब ये बाकायदा तौर पे इनकी शिकायत जो है पुलिस के अंदर हो चुकी हुई है। अकबर अदनी, साबक नाज़िम जायदाद, रबवा, चंदों का लाखों का गबन, आराइशी घर और गाड़ी, मतलब इन्होंने इतना गबन किया है। इनका घर देखें जिस किस्म का, और गाड़ी जिस तरह की इन्होंने रखी हुई है। फिर आगे नाजर आला इनाम गौरी, ये कादियान के हैं। ये नाजर आला जो है इनाम गौरी, और इनके साहबजादे पर चंदों के लाखों के गबन का जुर्म साबित होने पर महज इस्तग़फ़ार 50,000 मरतबा पढ़ने का कहा गया। वो कह रही है कि ये नाजर आला जो कादियान के हैं, उनका बेटा वो उसके ऊपर लाखों के चंदों का गबन है, लेकिन उसे जो सज़ा दी गई है, उसे सिर्फ़ इतना कि जनाब आप 50,000 मरतबा इस्तग़फ़ार पढ़ लें और फिर उनका दोबारा
तकर्री उनकी जो है वो कर दी गई। वसीम खान और हफीज साहब दफ्तर दीवान कादियान, चंदों में लाखों का गबन। शुआब अहमद अफसर जलसा सालाना, सदर अंजुमन अहमदिया का दामाद, लाखों का गबन। शाहिद काजी, चंदों में लाखों का गबन। जनाब मोहतरम मुनीर हाफिज आबादी, मेंबर सदर अंजुमन अहमदिया, अखबार बदर के एडिटर, चंदों में लाखों की करप्शन, ये इनका ताल्लुक भी कादियान से। जनाब अब्दुल वली क्लर्क एडिटर, करप्शन, चंदों में लाखों का गबन कादियान में। नसीम खान साहब, नाजर अबू रामा, डिप्टी नूर हॉस्पिटल कादियान, चंदों में लाखों का गबन। मिर्जा वसीम जिनकी डेथ हो चुकी है, मतलब ये उनका जिक्र आ रहा है कि मिर्जा वसीम अहमद कादियान अकबर परवरी और इस दौरान में कादियान के अहदेदार जो उनके करीब रहे, दौलतमंद, मतलब मिर्जा वसीम अहमद जो मिर्जा महमूद खलीफा सानी के बेटे थे, अब इनकी डेथ हो चुकी है, कि वो अपने दौर में उन्होंने इतनी अकबर परवरी की है और इतने जो अहदेदार जो उनके करीब रहे, वाकफ उनके दोस्त थे, मतलब उनको हर तरह की आसाइशें और माल दौलत जो थे वो मिलते रहे, ये चीज़। उसके बाद नज़ीर मुश्ताक मुरब्बी सिलसिला, ये बच्चे से ज्यादती, मतलब ये है, ये चाइल्ड मोलेस्टिंग में ये चीज़ इंडिया के अंदर। नज़ीर मुश्ताक मुरब्बी, जमात के मुरब्बी सिलसिला, इन्होंने बच्चों को मोलेस्ट किया। शुआब अहमद अफसर जलसा सालाना कादियान, जिसका ऊपर जिक्र हो चुका है, कादियान चंदों में लाखों का गबन। काजी शाहिद अब्दुर्रहमान कादियान, चंदों में लाखों का गबन। असलम दाऊद चेयरमैन ह्यूमैनिटी फर्स्ट, चंदों में लाखों का फ्रॉड। चंदों और चैरिटी के पैसों से आलीशान घर की आराइश, महंगी तरीन गाड़ी, खवातीन को हरासा करना, कई एक खवातीन को धोखा, जना, इस किस्म के मुजरमाना हरकतों में ये पाए गए। प्यारे आका सादगी का वो फरमान जो सुनाया जाता है कहीं नजर नहीं आता। आलीशान महल नमा, महंगी से महंगी गाड़ियां, बहरिया टाउन लाहौर, कराची, इस्लामाबाद में कई घर, जमीनें, हर मुल्क में जायदादें, क्या ये सादगी है? अब ये खातून इस चीज़ के ऊपर सवाल उठा रही हैं कि ऊपर जो उन्होंने तमाम इन लोगों को बाकायदा तौर पे नाम लेके बताया कि ये सारे लोग हैं। अब जो ओहदेदारों के, मतलब बहरिया टाउन, कराची, इस्लामाबाद, कई जगहों पे घर, जायदादें, तो वो कह रही हैं कि आप एक तरफ तो वो सादगी का दर्स देते हैं, दूसरी तरफ ये जो चीज़ें हैं वो कि मामूली तनख्वाह लेने वाला मुरब्बी और ओहदेदार किस तरह इन चीज़ों को बआसानी हासिल कर सकता है। मतलब एक आप मुरब्बी जिसकी तनख्वाह आप कहीं की भी लगा लें, लेकिन वो कहती हैं कि ये चीज़ जो है आप बताएं कि एक मामूली तनख्वाह वाला मुरब्बी इन जगहों पे घर, महंगी गाड़ियां, फिर जो पुरतइश घर हैं, वो किस तरह अफोर्ड कर सकता है, कहाँ से आते हैं ये चीज़? ये उन्होंने सवाल उठाया, जो कि यकीनन, मतलब इसका जवाब जो है मसरूर मियाँ को या इस सिस्टम को जो चला रहे हैं उन्हें देना पड़ेगा, और हर अहमदी का हक है कि वो इनसे पूछे कि ये क्या हो रहा है, ये क्या है, या ये जो बातें बताई जा रही हैं या इनको डिनाई करें, बताएं कि ये ऐसी चीज़ नहीं है, ये महज इल्ज़ामात हैं। ये चीज़ें बताना, इस कल्ट को बताना पड़ेगा अपने लोगों को कि ये चीज़ इस तरह है। मुल्की और गैर मुल्की दौरों पर लाखों रुपया खर्च कर दिया जाता है, जिसका मकसद महज सैर व तफरीह है, किसी किस्म का खातिर खा नतीजा बरामद नहीं होता। प्यारे आका, एक मुखलिस अहमदी अपने खून पसीने और हलाल की कमाई से ये सोच कर चंदा देता है कि वो अल्लाह की राह में दे रहा है और उसे दुनिया और आखिरत में सुरखरुई मिलेगी। कुछ अहमदी अपने रिश्तेदारों और बच्चों की ज़रूरियात को भी पसोपुष्ट डालकर चंदों की अदायगी करते हैं, मगर ये सब चंदे अल्लाह की राह में खर्च होने की बजाय करप्ट ओहदेदारों की जेब, उनकी आसाइश और तयश पर खर्च हो रहे हैं। चंदों का एक इंतहाई कलील हिस्सा महज दिखावे के लिए चंद एक ज़रूरतमंदों पर खर्च कर दिया जाता है, जो आटे में नमक के बराबर है। अब यहाँ पे उन्होंने क्लियर कट कहा है कि जो लोग अपने खून पसीने की कमाई, अपने बच्चों के मुंह का लुकमा भी जो है वो उनके मुंह से छीन कर स्कल्ट को चंदा देते हैं, क्या वो अल्लाह की राह में खर्च हो रहा है? क्या वो दीन की राह में खर्च हो रहा है?
नहीं, बल्कि इनकी अय्याशियों के ऊपर, इनकी सैर-सपाट, इनके इन चीज़ों के ऊपर जिसको ये अपनी ज़िंदगी को पुरतईश बनाए हुए हैं, उस पे खर्च होता है। वो कहते हैं कि हाँ, अगर थोड़ा बहुत कोई इधर से दिखा दिया जाता है कि जी किसी ज़रूरतमंद पर खर्च कर दिया गया, तो आटे में नमक के बराबर है। मतलब वो सिर्फ़ दिखावे के तौर पे आप एक आध ये काम कर रहे हैं। प्यारे आका, क्या ये सब मालूम हो जाने के बाद भी हम चंदे देने का इसी तरह सिलसिला जारी रखें? वो कह रही हैं कि क्या ये सारा कुछ जानने पर हमें चाहिए कि हम चंदा दें? यकीनन कोई भी अक्लमंद आदमी इस चीज़ को रवा नहीं रखेगा कि वो जब ये देखे कि हमसे किस नाम पे, किस वजह से लिया जा रहा है और उसका मसरफ क्या हो रहा है, उसका खर्च कहाँ हो रहा है, वो यकीनन वो चंदा देना बंद करेंगे। वो पैसा अपने बच्चों के मुंह का नवाला इनको नहीं देंगे, वो अपने बच्चों के मुंह में वो नवाला डालेंगे और इनको पैसे देने बंद करेंगे। क्या ये खुद को धोखा देने वाली बात नहीं है? क्या हम भी इन जुराइम में बराबर के शरीक नहीं हैं? मकसद ये है कि ये जानते बूझते ये जो चीज़ें वो आपके सामने ला रही है, अगर इसके बावजूद भी अहमदी फिर भी चंदा देते हैं, तो यकीनन वो अहमदी इस जुर्म में बराबर के शरीक हैं कि वो ये जानते हुए कि ये पैसा कहाँ खर्च हो रहा है, ये उस दीन की इशाअत के लिए नहीं जा रहा, इनकी अय्याशियों पे जा रहा है। वो इस जुर्म में, हालाँकि वो पैसा भी उन्होंने दिया, लेकिन वो इस जुर्म में बराबर के शरीक भी ठहरेंगे। क्या इन चोर डाकुओं को चंदा देकर हम खुदा को राज़ी कर सकते हैं? क्या ये सब जानने के बाद हम दुनिया और आखिरत में सुरखरू हो सकते हैं? ये सवालात उठा रही हैं और हर अहमदी को ये सोचना चाहिए कि ये चीज़ें जो हैं, ये देखें कि क्या वाक़ईतन ये चीज़ें अगर इसी तरह हो रही हैं, तो क्या हम जस्टिफाइड है पैसे देने के? क्या हमारे पे लाज़िम होता है? कादियान, रबवा, लंदन, जर्मनी और कनाडा में ओहदेदारों की बढ़ती हुई करप्शन को देखते हुए बहुत से अहमदियों ने अब ये फैसला किया है कि उस वक़्त तक चंदा नहीं दिया जाएगा जब तक इन करप्ट अनासर जो जमात की बदनामी का बायस हैं, इनके ओहदों से नहीं हटाया जाएगा और करार वाक़ई कानूनी सज़ा नहीं दी जाएगी। यकीनन उनकी ये बात जो है या इन लोगों का जो फैसला है, बिल्कुल सही फैसला है कि जब तक इन लोगों को इनके ओहदों से नहीं हटाया जाता, इनको सज़ा नहीं दी जाती या इनसे ये जो है इल्ज़ाम इनसे ये बरी नहीं होते इस चीज़ से, उस वक़्त तक ये कोई चंदा नहीं देंगे। बिल्कुल ये जो फैसला कर रही हैं, जो बात कह रही हैं, बिल्कुल ठीक हो गई ये बात। ये सब मुखलिस अहमदियों के जज़्बात और एहसासात से खेलते हैं। इन पर हरगिज़ अपने खून पसीने की कमाई नहीं लुटाएँगे। अल्लाह की राह में देने के बेशुमार तरीके हैं। इन तरीकों को बराह रास्त इस्तेमाल करके अल्लाह की खुशनुदी हासिल की जाएगी। यकीनन अगर ये लोग इस कल्ट को पैसे देने के, इस जमात को पैसे देने की बजाय अगर वो अपने तौर पर किसी गरीब की, किसी हॉस्पिटल में, किसी और ऐसे अदारे में जो काम कर रहे हैं, उनको अगर देते हैं, तो कम से कम इनको ये सुकून चैन के वो जो है वो सही जगह पे दे रहे हैं। किसी अपने गरीब इर्द-गिर्द को देख के उसकी मदद कर दी जाए, हॉस्पिटल्स को पैसा दे दिया जाए, तो उस तरह से ताकि बीमारों का इलाज हो सके या दूसरे अगर किसी गरीबों की मदद कर सकें। मदद करें, गरीब रिश्तेदारों का सहारा बने। अल्लाह ने हम पर सिर्फ ज़कात और गरीब रिश्तेदारों का ख्याल रखना फ़र्ज़ किया है। इसके अलावा अल्लाह ताला ने कभी किसी पर इज़ाफ़ी चंदों का बोझ नहीं डाला। सॉरी, एक्सक्यूज़ मी। अब वो ये चीज़ बता रही हैं कि अल्लाह ताला ने तो सिर्फ़ और सिर्फ़ हम पे ज़कात फ़र्ज़ की है और ये कि अपने गरीब अज़ीज़ रिश्तेदारों का ख़्याल रखा जाए। इसके अलावा तो कोई और चीज़ हमसे माँगी नहीं अल्लाह ताला ने, कोई चंदा नहीं। ये जो कल्ट चंदे के नाम पर इतना कुछ कर रहा है, ये मतलब पहली चीज़ है, यही गैर इस्लामी और गैर कुरानी चीज़ है। मुख़लिस जो हमने मुख़लिस अहमद चंदों के नाम पर इतना पैसा इकट्ठा किया, आज ये हाल है कि हर तरफ चंदों में गबन और करप्शन की मुसलसल खबरें सुनने को मिल रही हैं। क्या हमारा ये हक नहीं बनता कि हम इस वक़्त तक चंदा ना दें जब तक इस सारे अमल को साफ शफ़ाफ ना बनाया जाए? बिल्कुल उनकी सही ये डिमांड है कि मतलब उस वक़्त तक ये पैसा ना दिया जाए जब तक ये सारा सिस्टम जो है ये साफ नहीं हो जाता। आपने एक दफ़ा फ़रमाया था कि अगर आपके अख़लाक़ अच्छे नहीं, हुकूक़-उल-इबाद का ख़्याल नहीं रखते, जो जमात को ऐसे चंदों की ज़रूरत नहीं,
وہ یہاں پہ ان کو کوٹ کر رہی ہیں مرزا مسرور کو کہ آپ نے خود ایک دفعہ کہا تھا کہ اگر آپ کے اخلاق اچھے نہیں ہیں، حقوق العباد کا خیال نہیں رکھتے، تو جماعت کو ایسے چندوں کی ضرورت نہیں۔ آپ کی طرف سے اس اجازت کے بعد یقیناً احمدیوں کو اس وقت چندے نہیں دینے چاہیے، کہ جو احمدیوں کا حال ہے، جو ان کے اخلاق ہیں، جو وہ حقوق العباد کا طریقہ کرتے، یقیناً انہیں نہیں چندے دینے چاہیے۔ جیسا کہ آپ نے کہا، جب تک یہ اپنے اخلاق اور کردار درست نہیں کر لیتے۔ پھر چندے اشاعت دین کے لیے وصول کیے جاتے ہیں۔ ان دنوں اشاعت دین بھی رکی ہوئی ہے، خاص طور سے پاکستان کے حالات اس کے متعامل نہیں، باوجود نشر و اشاعت اور جلسوں کا سلسلہ موقوف ہے، پھر بھی اس مد میں چندوں کی ادائیگی پر زور دیا جاتا ہے۔ وہ بتا رہی ہیں کہ یہ جو کووڈ-19 کی وجہ سے صورتحال ہے اور اتنی مطلب نہیں صورتحال ہو رہی کہ آپ کسی طریقے سے تبلیغ کر سکیں، لوگوں کے پاس جائیں، جلسے ہوں یا اکٹھے ہو کے کسی کو دعوت دی جا سکے، تو وہ تو مطلب اس میں خاصی کمی واقع ہوتی ہے آپ کے خرچ میں۔ تو اس لیے یہ چیز ہے کہ یہ بہتر یہی راستہ نظر آتا ہے کہ اضافی رقم اپنے غریب ضرورت مند رشتہ داروں پر خرچ کی جائے اور اللہ کی خوشنودی حاصل کی جائے، جیسا کہ اسلام کا بھی یہ منشا ہے۔ فقر وسلام، ایک مخلص احمدی، سید احمد القدوس قدسی، کینیڈا۔ تو یہ ان کا جو خط تھا نمبر 4 سوری اب سلسلہ یہ ہے فاروق کہ اس میں خاتون نے بالکل واضح طور پہ جو قادیان، لندن اور پاکستان ربع کے اندر یہ کرپشنز ہیں، یہ غبن ہیں، یہ جو لوگوں کے خون پسینے کی کمائی کا جس طرح سے انہوں نے اپنی یاشیوں پہ صرف کیا ہے پیسہ، اس کا انہوں نے کھل کے، ابھی اور بہت سی ہیں، مطلب اتنا کچھ ہو چکا ہوا ہے۔ اب وہ اسی ضمن میں میرے پاس کسی نے بتایا تھا جی کہ جرمنی کے اندر بھی ان کے ایک راشد خان سیکٹری مال تھے، انہوں نے غبن کیا۔ مزے کی بات ہے کہ ان کو اس وقت اس عہدے سے ہٹا دیا گیا، اس کے بعد انہیں صدر جماعت مقرر کر دیا گیا۔ آپ اندازہ کریں کہ سیکٹری مال واہ صاحب جو ہیں وہ جرمنی کے اندر، یہ راشد خان اس کا نام، کہ وہ مطلب غبن کرتے ہیں۔ ہاں جی ٹھیک ہے، تھوڑی دیر کے لیے سزا کے طور پہ جی انہیں وہاں سے ہٹایا، لیکن بعد میں صدر جماعت لگا دیا گیا۔ بھائی صدر مطلب جماعت شیخ پیسہ صاحب کہاں سے لائے گا؟ جو جتنا غبن کرتا ہے، جو جتنی کرپشن کرتا ہے مسرور صاحب، اس کو اتنی ترقی دیے جاتے ہیں۔ ایگزیکٹلی، بالکل۔ اب آپ آئیے ایک ایسے اگلے خط کی طرف۔ میں چونکہ اس کے آگے اور خط ہیں لیکن ان کو چھوڑ کے میں جمپ کر رہا ہوں لیٹسٹ پہ جو مجھے ملا، وہ اس وجہ سے کہ جو ہم نے پرسوں سٹریم کی تھی 2 روز قبل، تو اس کے اوپر وہ خاتون لکھتی ہیں، کہتی ہیں مجھے کہ بھائی چونکہ میں نے اس میں مسرور کو یہ کہا تھا کہ اگر آپ، چونکہ بعض لوگوں نے یہ سوال اٹھایا جی کہ کامنٹس میں بھی یہ بات آ رہی تھی کہ جی دیکھیں یہ خط ہو سکتا آپ ہی لکھتے ہوں، یہ خود سے بنائے ہوئے ہوں، یہ ہے وہ ہے، تو میں نے اس میں اس چیز کو چیلنج کیا تھا کہ بھئی اگر آپ کو یہ شک ہے یا آپ یہ سمجھتے ہیں تو اس کے بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ اس کو چیلنج کر دیجئے، مسرور میاں سامنے آ جائیں، خاتون ایم ٹی اے پہ آ جائیں گی، مسرور میاں کورٹ میں چلے جائیں، خاتون کورٹ میں آ جائیں گی، لگائیں تو صحیح، کم از کم اپنی خلافت کو تو داؤ پہ لگائیں نا۔ تو وہ پروگرام کے تحت جب انہوں نے یہ پروگرام سنا اور مطلب جو انہوں نے کامنٹس دیکھے اور جو بات میں نے کہی وہ ہوئی، تو اس ضمن میں وہ جو آگے تھی تو اس میں پھر تھوڑا سا جو اگلا 9 خط ہے اس میں تھوڑا سا انہوں نے ہلکا سا اپنا تعارف اور کرا دیا ہے کہ بھی میں کون ہوں۔ یہ جو انٹرسٹنگ چیز ہے کہ یہ ان کے لیے، مسرور کے لیے اور تھوڑا سا اور دوسرے احمدیوں کے لیے، کہ دیکھیے وہ خاتون اپنا بتا رہی ہیں، چلیے کوشش کیجئے، ڈھونڈیے ان کو۔ آپ میں سے بہت سے لوگ جو ہیں مطلب فعال کارکن اور ایکٹیو جو ہیں، ان کے لیے آسانی ہوگی، یہ کلو جو ہے مطلب بتائے گئے، ان کوشش کیجئے کہ اس کے اوپر آپ اس خاتون کو ڈھونڈ سکیں، جانچ سکیں، ہو سکتا ہے وہ مل جائے آپ کو، نہ ہو تو مسرور کو کہیے گا، پھر وہ خود بخود سامنے آ جائیں گی۔ لیجئے اگلا خط جو 9 ہے،
اس کو دیکھیں. اٹس اے ویری انٹرسٹنگ. اس میں بہت سے اچھے سوال اٹھائے انہوں نے. جی جی شیخ صاحب. جی خط نمبر 9. جی پیارے آقا اسی طرح ہی وہ مسرور کو سارا کچھ کے دعاؤں کے بعد مطلب ان کے سروں پہ رہے. اب میں شروع کرتا ہوں جہاں سے وہ اپنے بتا رہی ہیں. پیارے آقا میں لجنہ امام اللہ کی فعال کار رکن ہوں. اب وہ بتا رہی ہیں کہ میں باقاعدہ طور پہ اس وقت ایکٹیو ممبر ہوں, لجنہ کی ایکٹیو ہوں. جب بھی مالی قربانی کے لیے آپ کی طرف سے کوئی تحریک ہوئی اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا, مال اور وقت کی قربانی دی. کہتی کہ صرف میں نے پیسہ ہی نہیں ہے وقت کی بھی مطلب کام بھی کر رہی ہوں. سیکٹری ناصرات مطلب بچیوں کی سیکٹری جو ہے وہاں سے شروع ہوتی ہیں, جنرل سیکٹری اور نائب صدر کے طور پر فرائض انجام دیے. مطلب سیکٹری ناصرات بھی رہی ہیں, جنرل سیکٹری بھی لجنہ معاملہ کی رہی ہیں, اور نائب صدر لجنہ کی بھی رہی ہیں. یہ فرائض سر انجام دیے. یہ سب میں نے اللہ کی خوشنودی کی خاطر کیا, مگر پھر ایک عرصہ کے بعد مجھے یہ شدید احساس ہوا کہ دراصل میں اللہ کی خوشنودی کی خاطر نہیں بلکہ چند لوگوں کی خوشنودی کی خاطر یہ سب کر رہی ہوں. اب آپ دیکھیں کہ یہاں پہ وہ کہہ رہی ہیں کہ مطلب میں یہی سمجھتی رہی کہ میں یہ جو کام کر رہی ہوں اللہ کی خاطر کر رہی ہوں, للہ یہ سارا کچھ ہو رہا ہے. کہتی ہیں لیکن جیسے جیسے وہ اس سسٹم کے اندر اور گھستی چلی گئیں, اس سسٹم کے اندر گئیں, اس عہدوں پہ پہنچی, تو احساس ہوا کہ نہیں یہ اللہ کی خوشنودی نہیں ہے بلکہ چند لوگوں کو خوش کرنے کی خاطر یہ سارا کچھ ہو رہا ہے, میں ان کو خوش کر رہی ہوں. میں نے اپنے ارد گرد ناانصافی, ظلم اور جبر ہوتے دیکھا. کئی ایک دفعہ اس پر متعلقہ لوگوں سے بات بھی کی, مگر اس کے باوجود کہیں کوئی بہتری کے آثار نظر نہ آئے. میں نے اپنے ارد گرد دیکھا کہ متعلقہ لوگوں تک وہ مدد پہنچ ہی نہیں رہی جن کے نام پر پیسہ اکٹھا کیا جا رہا ہے. مطلب جن لوگوں کے لیے یہ پیسہ لیا جا رہا ہے یا جن کی وجہ سے یہ اکٹھا کیا جا رہا ہے کہ ہم نے فلاں کی مدد کرنی ہے, جیسے ہیومینٹی فرسٹ ہے, وہ جی نلکے لگانے ہیں, جی وہاں پہ یہ کام کرنا ہے, فلاں جگہ پہ پاکستان میں تھار کے علاقے میں جی کسی کو مدد کرنی ہے. مطلب وہ کہہ رہی ہوں کہ ان کے نام پہ, لیکن ان کو تو مدد پہنچ ہی نہیں رہی. اور جس کے وہ حقیقی طور پر مستحق ہے, میں نے بہت سے فوٹو سیشن دیکھے ہیں جو عام احمدیوں کو متاثر کرنے کے لیے کی گئے. مطلب یہ بالکل پاکستان میں جیسے وہ پولیٹیکل پارٹیز والے بات کرتے ہیں نا جی اپنا نام دکھانے کے لیے جی تصویریں بنوانے, وہ کہتے ہیں جی احمدیوں نے بھی یہی کام کیے ہوئے ہیں کہ صرف فوٹو سیشن جی لوگوں کو بتانے کے لیے کہ ہم کتنا کر رہے ہیں, لیکن کسی کی کوئی ہیلپ نہیں ہو رہی. چند ایک دکھاوے کے کام ہوتے دیکھے, مگر ایک مظلوم اور مجبور طبقہ اس فیض اور مدد سے محروم رہا جن کے لیے دنیا بھر سے چندے اکٹھے کیے جا رہے ہیں. پیارے آقا ہم نے دنیا بھر میں لا تعداد مساجد بنائی جو اب بند پڑی ہیں. اب آپ اندازہ کریں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جو ہم نے اتنی مسجدیں جو بنا رہے ہیں وہ کیا ہے, وہ کہہ رہی ہیں کہ وہ بند پڑی ہوئی ہیں. مطلب اگر آپ نے اتنا پیسہ لگا دیا ہے, یہ جو وہ چیز کر دی, تو اس میں کوئی نمازی نہیں آپ کا تھا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ کلٹ جو ہے یہ کوئی اس میں وہ دین کی ترویج کے لیے نہیں یہ کام ہو رہا, بلکہ وہ اپنی پراپرٹیز بنا رہے ہیں. یہ کلٹ جو ہے, یہ مرزا خاندان جو ہے, یہ اس کو اپنی جائیداد اپنی پراپرٹیز بنا رہا ہے لوگوں کے خون پسینے کی کمائی سے. بے شمار پرتعیش عمارتیں تعمیر کروائیں جو بہت بڑی بڑی یہ عمارتیں بنوا رہے ہیں جن کی دیکھ بھال پر ایک کثیر رقم خرچ ہو رہی ہے. اب آپ یہ دیکھیں کہ جتنی بڑی جگہ بنائیں گے یا جتنی وہ مطلب ماڈرن اور خوبصورت بنائیں گے, اس کو مینٹین کرنے کے لیے, اس کو صاف رکھنے کے لیے, اس پہ اس کے مینٹیننس کے لیے بھی تو وہ خرچ آئے گا, انہیں کافی پیسہ جائے گا. اس کی مثال وہ دے رہی ہیں کہ سرائے مسرور جسے ہماری صدر لجنہ پاکستان امت القدوس سفید ہاتھی قرار دے چکی ہیں. یہاں پہ فاروق خیال کیجئے گا کہ انہوں نے قادیان کے اندر ایک سرائے بنائی ہے, سرائے مسرور, ٹھیک ہے. اب اس کے بارے میں پاکستان کی جو صدر لجنہ ہے, مطلب جو عورتوں کی صدر ہیں پاکستان کی, امت القدوس, یہ امت القدوس جو ہے نا جن کا یہ ذکر کر رہی ہیں, یہ مرزا مسرور کی بہن ہے. یہ جو ہے یہ صدر لجنہ یہ مرزا مسرور کی بہن ہے,
اور ان کو قدسی آپا کہا جاتا ہے، قدسی بی بی، بی بی قدسیہ. یہ اور وہ مجھے خود سفید ہاتھی قرار دے چکی ہیں کہ اس کی حفاظت پر لاکھوں روپے کا خرچ ہو رہا ہے، بغیر کسی وجہ سے آپ نے اتنی بڑی عمارت بنا دی، ایسی کر دی، لیکن اس کی حفاظت کے لیے لاکھوں کا خرچ ہو رہا ہے. ان کو پرواہ کوئی نہیں ہے کہ مطلب وہ کس کام میں آ رہی ہے. لجنہ کا دفتر منتقل نہ ہو سکا، مطلب وہاں پہ ایون لجنہ کا دفتر جو ہے نا وہ بھی نہیں جا سکا. اب سال میں ایک بار کوئی تقریب منعقد ہوتی ہے کہ مطلب آپ سال میں ایک آدھ مرتبہ اسے استعمال کر لیتے ہیں یا کوئی ایسا فنکشن وہاں کر لیتے ہیں. اسی طرح کی بے شمار عمارتیں ہیں جو لاکھوں پیسے لگا کر تعمیر کی گئیں مگر اس وقت بند پڑی ہیں. خلیفہ رابع رحم اللہ نے 20-25 سال پہلے 100 گھر غربا کے لیے تیار کیے. یہ اور بات ہے کہ وہاں کے رہائشی جس طرح رہ رہے ہیں ان کی بھی الگ ہی داستانیں ہیں. مطلب مرزا طاہر نے اپنے دور میں یہ کہا تھا مطلب کہ بھائی 100 گھر غریبوں کے لیے بنوانے. اب بتا رہی ہیں کہ جس طرح وہ رہ رہے ہیں اب اس کی بھی داستان ہے، کسی خط میں اپنے میں لکھ دیں گی یہ اس کی بھی ڈیٹیل. اس کے بعد اس قسم کی کسی سکیم پر کام نہ کیا گیا اور یہ بات ہے کہ مربی ہاؤس، مشن ہاؤس وغیرہ کی تعمیر جاری رہی. مطلب مربیوں کے لیے اور مشن ہاؤسز یہ جو ہیں جنہیں یہ اپنی مساجد کہتے ہیں ان کو بنانا جو ہے وہ ابھی تک جاری ہے. پیارے حضور، ایک عام احمدی کو جو بے شمار مشکلات دین کی خاطر برداشت کرتا ہے، کیا اسے رہائش اور دیگر سہولیات سے فائدہ اٹھانے کا حق نہیں؟ مطلب ایک عام آدمی جو دین کے لیے بے شمار مشکلیں برداشت کرتا ہے، جس قسم کے حالات پیدا ہو چکے ہیں، تو اس میں کیا اس کو کوئی حق نہیں ہے کہ وہ کسی بھی فیسلٹی سے فائدہ اٹھائے؟ ربوہ میں خاص طور سے دور دراز سے مخالفت کی وجہ سے آنے والے احمدیوں کو چند دن دار و ضیافت رکھنے کے بعد واپس جانے پر مجبور کیا گیا. وہ کہتے ہیں کہ بعض دور دراز پاکستان کے اندر بعض گاؤں میں یا شہروں میں اگر کسی کو احمدی ہونے کی وجہ سے اور اس کی مخالفت میں مطلب اپنے گھر سے اپنے مطلب بچاؤ کے لیے یا اپنی حفاظت کے لیے ربوہ آنا پڑتا ہے، تو دار الضیافت میں اگر آپ چند دن ٹھہرانے کے بعد ان کو مجبور کرتے ہیں کہ جی بس آپ نے کافی رہ لیا ہے اب آپ واپس جائیں. مطلب ان کو وہاں کیوں اکوموڈیٹ نہیں کیا جاتا؟ جتنا پیسہ ملتا ہے جو کچھ آپ کرتے ہیں تو وہ لوگ جو مصیبت میں ہیں ان کو کیوں نہیں آپ اکوموڈیٹ کرتے؟ یہ ان کا اصل سوال ہے. جہاں ان کی زندگیوں کو خطرات ہیں. لجنہ کے 100 سال پورے ہونے پر اب خوشی میں اپنے زیورات نشاور کرنے کی تحریک ہو رہی ہے. مطلب یہ کہ جی لجنہ کے 100 سال لجنہ کی جو تنظیم ہے اس کے 100 سال پورے ہونے کو آ رہے ہیں، تو اب یہ زور دیا جا رہا ہے کہ خواتین زیادہ سے زیادہ آپ اپنے زیورات جو ہیں اس تحریک میں دیں. سوال یہ ہے کہ یہ زیور کس لیے جا رہے ہیں؟ پیارے آقا، جس طرح خواتین کو زیور پسند ہے اسی طرح آپ کو گھوڑے پسند ہیں. یہ بڑی خوبصورت انہوں نے مثال دی ہے یہاں پہ کہ جس طرح آپ کو گھوڑے پسند ہے اسی طرح عورتوں کو بھی زیور پسند ہوتے ہیں. تو کیا آپ ان تمام استبل کی قربانی پیش کریں گے جو ربوہ، لندن، جرمنی وغیرہ میں موجود ہیں؟ وہ کہہ رہی ہیں کہ بھئی اگر آپ یہ تقاضا کر رہے ہیں یہ تقاضا کر رہے ہیں کہ خلیفہ صاحب کہ جی اپنے زیورات دیں، جی نشاور کریں، تو جو آپ کو بھی پسند ہے اپنے یہ جو استبل بنائے ہوئے ہیں یہ ربوہ، جرمنی اور لندن وغیرہ میں، تو جناب آپ بھی ذرا پیش کریں نا دین کی خاطر. گو کہ وہ آپ کے اپنے پیسوں سے نہیں، وہ بھی لوگوں کے پیسے سے ہیں. تو مطلب وہ چیز کہتی ہیں جن لخت پر جگر کی قربانی مانگ لی شیخ صاحب، یا لخت جگر کی قربانی مانگ لی. ہیش ٹیگ لخت جگر کی قربانی جناب، سپیم ان دا چیٹ. جی، جن پر لاکھوں کا خرچہ کیا جا رہا ہے، کیا وہ پرتعیش زندگی کو ختم کرنے کے لیے خاندان نبوت بھی تیار ہے؟ تو ان کا کہنا ہے کہ جس طرح کی مرزا غلام احمد کا خاندان اپنی زندگی جو اتنی لیوش زندگی بسر کر رہا ہے، کیا وہ بھی اس کو ختم کرنے کے لیے عام زندگی اپنانے کے لیے تیار ہے؟ مطلب کیونکہ قربانی ہے نا دین کے لیے، تو مطلب اس خاندان کا بھی فرض بنتا ہے کہ یہ چیز کرے. اگر آپ نے یہی چیز دیکھنی ہے تو
خاندان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے مطلب کون سی زندگی ایسی گزاری ہے جو تاریخ ہمیں بتاتی ہے، اس کے مطابق اس خاندان کے تو بچے عورتوں نے اپنی جانیں جو ہیں وہ تک قربان کی ہیں. مطلب وہ کہاں پہ رہی ہیں، ان کے سروں سے دوپٹے بھی اتارے گئے، ان کی تو گردنیں بھی کٹی ہیں. تو کیا یہ جو ہے یہ اپنے آپ کو جو کہتے ہیں کہ جی ہم دوبارہ وہ چیز آ گئی ہے اور ہم خاندان نبوت ہے، تو کیا یہ کچھ کرنے کو تیار ہے؟ ذرا دیکھیں گے اس چیز کے اوپر. وہ سوال اٹھا رہی ہیں خاتون. کہتی ہیں کہ خاندان نبوت بھی تیار ہے جن کے گھروں کی تعمیر 5-6 سال سے جاری ہے. مطلب ان کے گھر بھی جو ہیں وہ کوئی ایک سال میں نہیں بنتا، مطلب اس پہ سال ہر سال لگتے ہیں. جن کے گھروں کے آگے کارپٹ سڑکیں ہیں. نہایت ادب سے مجھے سوال کرنے کی اجازت دیجیے کہ آپ نے کون سے فلاحی پروگرام لجنہ کے لیے بنا رکھے ہیں؟ دنیا بھر میں جو آج بے شمار مساجد بنائی گئی ہیں، کیا یہ بہتر نہ ہوتا کہ ساتھ ہی 100 نہیں تو 50-60 گھر یا فلیٹ غریب خاندانوں کے لیے بھی بنانا لازمی قرار دیے جاتے؟ بالکل صحیح سوال اٹھا رہی ہیں کہ اگر جہاں پہ یہ چیزیں ہیں وہاں ساتھ ہی غریبوں کے لیے بھی مطلب یہ چیز بنائی جاتی. عام احمدی بنائی گئی، کیا یہ بہتر نہ 50-60 گھر بنانا لازمی؟ عام احمدی لجنہ کو شادی بیاہ کی تقریب سادگی سے بنانے کی تلقین کی جاتی ہے، مگر میں نے خاندان حضرت اقدس کی شادیوں میں جو پرتعیش معیار دیکھا ہے وہ میرے لیے ناقابل بیان اور ناقابل یقین ہے. یوں محسوس ہوا جیسے کسی بادشاہ کے گھر کی شادی کی تقریب ہو رہی ہے. لیں جی شیخ صاحب، یہ ہم نے مجھے اگر آپ تھوڑی سی اجازت دیں، جب ہم نے پروگرام کیا تھا اور ہم نے جب یہ اٹھایا تھا نا کہ ان کی شادیوں پہ یہ چیز ہوتی ہے، تو یہ بڑا شور آیا تھا کہ نہیں جی نہیں بلا وجہ کہہ رہے ہیں. اب یہ دیکھیں کہ میں سوچ رہا ہوں کہ یہ دیکھیں گھر سے گواہی آ گئی ہے ہاں کر اور لے یہ چیلنج، کسی خاتون نے اگر ابھی بھی کرنا ہے اس دیکھیں خاتون کو تو کرے کر لیں چیلنج، کر کرے لیں چیلنج. کریں چیلنج، وہ تو تیار ہیں. اور یہ دیکھیں کہ کتنے مطلب اہم وہ عہدے پر بھی ہیں. اور ابھی اور مزے کی بات یہ ہے کہ ایسا نہیں ہے یہ ہمیشہ کہتے ہیں جی وہ جماعت کو چھوڑ گئے ہیں تو لوگ وہ باتیں کر رہے ہیں، وہ موجود ہیں اور ساتھ ہی مسرور صاحب کے لیے دعائیں بھی کرتی ہیں دن رات. وہ ان کو پیارے حضور بھی کہہ رہی ہیں اور پھر بھی کتنے مطلب جو ہے لیکن وہ دکھ درد اپنا بیان کر رہی ہیں اور یہ چیزیں بتا رہی ہیں. بہرحال شیخ صاحب پلیز کنٹینیو، میں گفتگو میں زیادہ حائل نہیں ہونا چاہتا پلیز. جیسے کسی بادشاہ کے گھر کی شادی کی تقریب ہو رہی ہے. ہماری جماعت میں لوئر اپر اور مڈل کلاس کے درمیان جو بھیانک خلیج پیدا ہو چکی ہے وہ اب سب کے علم میں ہے. پیارے آقا، میں یہ سمجھتی ہوں کہ کسی ضرورت مند کی مدد اپنے ہاتھ سے کر دینا چندوں کے ٹارگٹ پورا کرنے سے 1000 درجہ بہتر ہے. میری آپ سے درخواست ہے کہ مفت میں روٹیاں توڑنے والے مربیان، امیر اور دیگر عہدیداران کو ہنر سکھایا جائے، نہ کہ ان کی اور ان کے بچوں کی پرورش چندوں پر ہو. اور خواتین سے چندوں اور 100 سال پورے ہونے کی خوشی میں زیور کا مطالبہ کرنے سے کہیں بہتر ہے کہ کسی غریب کی بیٹی کو شادی میں تحفہ میں دینے کی تحریک کی جائے. مطلب بڑی اچھی بات انہوں نے کی ہے، لیکن میں یہاں پہ یہ بتا دوں کہ بی بی یہ جو روٹیاں توڑنے والے مربیان ہیں نا، مفت میں روٹیاں، اصل میں یہی ان کا ہتھیار ہے. یہ اس سسٹم کا، یہ مربیان جو ہیں، یہ عمرا جو ہیں، یہ ان کا ٹول ہے، ان کا ہتھیار ہے. انہی کی وجہ سے آپ لوگوں سے پیسے اکٹھے کیے جاتے ہیں. یہی ہیں جو مسرور کے ٹارگٹ کو پورا کرتے ہیں. تو مسرور ظاہر ہے ان کو ہر وہ چیز مہیا کرے گا جس کی وجہ سے وہ اس کے ٹارگٹ کو پورا کریں گے. ان کو تو کبھی وہ ضائع نہیں کرے گا. یہ چیزیں ان میں رکھیے گا. میرے خیال سے انفرادی مدد کرنے سے بہت سے غریب احمدیوں کے مسائل جلد حل ہو سکتے ہیں. یوں چندوں کے نام پر لاکھوں کے فراڈ کا سدباب بھی ہو سکے گا. برائے مہربانی میری ان تجاویز پر دلی ہمدردی سے غور کر کے انہیں قابل عمل بنائیں تاکہ عام احمدی کی مشکلات حل ہو سکے اور وہ بھی آپ کی طرح سے پرتعیش زندگی کا نہ صحیح مگر کم از کم ایک سادہ اور بہتر زندگی گزار سکیں. جزاک اللہ حسن الجزا والسلام. سید احمد القدسی. وہ کہہ رہی ہیں کہ چلیں مطلب آپ اس طرح کا سلسلہ کر دیں کہ کم از کم وہ آپ کی طرح سے یاشی کی زندگی نہیں تو کم از کم ایک آسان اور تھوڑی سی مشکلات فری، جو جسے وری فری زندگی کہتے ہیں، وہ گزار سکے. سو یہ ان کی مطلب سجیشنز، یہ ان کی ریکویسٹ جو انہوں نے کی اور جو باتیں کی تو میں نے آپ کے سامنے رکھی. بہرحال سب سے پہلے میں اپنے طور سے اس خاتون کو کہ بی بی آپ اپنے آپ کو ظاہر تو کرتی جا رہی ہیں، بڑی اچھی بات ہے، ٹھیک ہے،
as you feel comfortable. لیکن اس چیز کا خیال رکھیے گا کہ بعض اوقات انسان کے اوپر جذبات اتنے حاوی ہوتے ہیں کہ انسان جذبات میں آ کے مطلب اپنا حفاظت کا حصار جو ہے نا وہ توڑ دیتا ہے اور اپنے حصار سے باہر آ جاتا ہے اور جو آپ کا اصل جو آپ کو ڈھونڈنے والا ہے نا وہ اسی طاق میں ہوتا ہے کہ کوئی ایسا موقع آئے تو اس کے اوپر پھر اس کو پکڑا جائے، دیکھا جائے۔ بہرحال اللہ تعالیٰ آپ کی حفاظت فرمائے۔ یہ جو بھی سمجھتے ہیں سمجھتے رہیں گے، لیکن آپ کو اپنا خیال رکھنا ہوگا، اور آپ جس طرح سے اس کلٹ کو، آپ کے لیے تو جماعت ہے، میرے لیے یہ کلٹ ہے، آپ کا چونکہ جماعت کے ساتھ تعلق ہے، آپ ابھی تک مسرور کی بیعت میں ہیں اور میں ان چیزوں سے آزاد ہوں، سو آپ کی ہمدردی ان کے لیے جس طرح سے ہے اور میں ان کو جس طرح سے ان کے ظلم کو سامنے لا رہا ہوں، بظاہر یہ دو مختلف چیزیں ہیں کہ آپ ایک سائڈ پہ کھڑی ہیں میں دوسری سائڈ پہ، لیکن ہم دونوں کا مشن ایک ہے کہ میں بھی چاہ رہا ہوں کہ احمدی جو ہیں یہ کچھ تھوڑا سا سوچنا شروع کریں۔ جو انسان سوچتا نہیں ہے وہ مردہ ہے، مردے نہیں سوچا کرتے، زندہ لوگ سوچتے ہیں، اور جو سوچتے ہیں تعمیری سوچتے ہیں وہ سوسائٹی کے، وہ معاشرے کے ایک جو باصلاحیت اور فائدہ مند افراد ہوتے ہیں وہ ہوتے ہیں، نہ کہ مردہ۔ آپ بھی وہی چاہ رہی ہیں، آپ بھی ایک شخص کو توجہ دلا رہی ہیں کہ آپ کے نیچے اتنے لوگ ہیں، آپ جو کام کر رہے ہیں آپ بجائے عیاشی کی زندگی کے فلاحی زندگی کو اختیار کریں۔ میں جو کام کر رہا ہوں وہ یہی کر رہا ہوں کہ آپ ضرور احمدی، آپ چندے دیں، آپ خیرات کریں، لیکن یہ دیکھیں کہ کس کو دینے ہیں، کس کے لیے کرنا ہے، جو ضرورت مند ہے، جو پہلے ریڈ کارپٹ پہ شخص چل رہا ہے، جس کے مطلب آپ یہ کہہ لیں کہ اس کے مشاغل یہ ہیں کہ جی میرا گھوڑے کا کیا حال ہے، میں اس کا نام بچے کا کیا رکھوں، میں نے کون سے جہاز میں بیٹھنا ہے، میں نے کیا کھانا کھانا ہے، کون سی ٹیبل میرے لیے ہونی چاہیے۔ مطلب یہ وہ چیزیں نہیں ہیں۔ آپ ان لوگوں کی مدد کریں، ان لوگوں کو پیسے دیں جو بیچارے نوالے کو ترس رہے ہیں، جو بیچارے کسی ایک اپنی بیماری کے لیے دوائی کو ترس رہے ہیں، ان کی طرف توجہ کریں۔ آپ احمدی لوگ بڑے اچھے ہیں، مطلب آپ درد دل رکھتے ہیں، لیکن اپنی زندگی کو اس کے لیے آپ سمجھ رہے ہیں کہ آپ دین کی خدمت کر رہے ہیں۔ یقین کیجئے نہ تو کوئی دین نیا لے کے آئے، کوئی بقول ان کے کہ یہ کوئی نیا دین نہیں لے کے آئے، تو دین تو پہلے ہی ہے، صرف اس پہ عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ تو عمل جو کر رہے ہیں، کبھی آپ ان کی تقریریں سنیں، آپ جاننا چاہیں ان سے، کہتے ہیں جی ہمارے اندر جی طلاق کی شرح بڑھ گئی ہے، ہمارے بچوں میں بے راہ روی بڑھ گئی ہے۔ تو یہ آپ مطلب دین پر عمل نہیں کر رہے، دین سے آپ بے راہ ہو رہے ہیں، دین سے دور جا رہے ہیں۔ بہرحال میں اس خاتون کی اس ہمدردانہ اور جو مخلص برین کی سجیشنز اور دعائیں ہیں، مطلب میں اس کو اپریشیٹ کرتا ہوں، اور یہ اپنا کام اسی طرح سے ان کو دکھاتی رہیں گی، اور شاید کہ تیرے دل میں اتر جائے اس بیچاری کی بات۔ بہت شکریہ آپ کا۔ جزاک اللہ شیخ صاحب۔ صرف کچھ چیزیں میں کہوں گا اینڈ پہ شیخ صاحب۔ سب سے پہلے تو آپ کو مبارک، یقین کیجئے، اور یہ میں آج دل سے کہہ رہا ہوں، ایسا نہیں ہے کہ پہلے میں دل سے نہیں کہتا، لیکن یہ اس کو تھوڑا خاص طور پہ سمجھے کہ وہ جو آپ نے لکھی تھی نا وہ پوسٹ کہ میں احمدیت کی حقیقت کو دنیا کے کناروں تک پہنچاؤں گا، شیخ صاحب آپ اپنی زندگی میں انشاءاللہ یہ مشن پورا ہوتا ہوا آپ دیکھیں گے انشاءاللہ، اور اس کا آؤٹ کم یہ نظر آ رہا ہے۔ یہ جو اتنی ہمت جماعت کے اندر رہتے ہوئے، ہم کلٹ کہتے ہیں جس کو، یہ جو اتنی ہمت لوگوں کے اندر آ گئی ہے کہ وہ بات کر رہے ہیں، اور یہ دیکھیے عورتوں میں خاص طور پہ عورتوں میں خاتون ہے، ایک خاتون ہیں، ان کو یقیناً سارا ان کو رزق ہوگا ہر چیز، لیکن وہ خاتون جس طرح شیرنی کی طرح، میں تو کہوں گا کہ ان کے سروں پہ اب وہ دہاڑ رہی ہیں کہ وہ اپنا حق مانگ رہی ہے، اور دوسری طرف یہ دیکھیے کہ کسی قسم کی کوئی ان کی شان کے اندر گستاخی نہیں، یہ جو ان کے بہانے ہوتے ہیں کہ یہ جی اختلاف فلان علان فلان، یہ وہ کوئی ایسا مسئلہ ہے ہی نہیں، وہ تو اس کا ہر خط شروع ہوتا ہے ان کو دعائیں دینے سے
ایک طرف یہ دیکھیے کہ کتنا یہ لوٹ رہے ہیں لوگوں کو، اور وہ بیچاری ان کو دعائیں بھی دے رہی ہے ساتھ کہ آپ کا سایہ اللہ ان ہمارے کے سروں پہ قائم کسی رکھے، بھی خط کے اور اندر ساتھ ہی بالکل کوئی غیر مہذبانہ، کوئی غیر شائستہ لفظ نہیں ہے. ایگزیکٹلی انتہائی ایگزیکٹلی شائستگی سے، مہذبانہ اور بڑے ہی مطلب عاجزانہ طور پہ وہ خاتون ان سے مطلب مخاطب ہے. لیکن یہ دیکھیے شیخ صاحب، یہ دیکھیے کہ لوگوں کو اپنا حق مانگنے کا طریقہ آ گیا ہے، اور یہ اس کا کریڈٹ آپ کو جاتا ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے. میں وہی عرض کر رہا تھا کہ یہ جو اتنی یہ ہمت اور حوصلہ، اور وہ بھی ایک خاص طور پہ خاتون کے اندر، کہ وہ اس کلٹ کے سب سے بڑے گدی نشین جو مرزا مسرور صاحب ہیں، ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے وہ باتیں جو شیخ صاحب ہم پہ تو لگ گئے نا فتوے، یہ مخالفین ہیں، یہ ہے وہ ہے، وہ ہم کہتے تھے لختے جگر گھوڑے، اور یہ ان کو بڑا برا لگتا تھا. میاں اب یہاں تک حالات آ چکے ہیں کہ خواتین کھڑی ہو رہی ہیں اور وہ اپنا حق مانگ رہی ہیں. اب بس میں آخری بات یہ کہوں گا کہ کب تک، آخر آپ کب تک اس بوسیدہ دیوار کو آپ اس امید پہ سہارا دے کے کھڑے رہیں گے دوسری طرف سے؟ نہ، یہ گرنے والی ہے، اور اس کو یہ روز دھکے لگ رہے ہیں. اور یہ خواتین اب یہ جو ان کے دھکے لگ رہے ہیں نا، یہ آپ کو ان الفاظ کو وہ جتنے مرضی وہ مؤدبانہ انداز میں لکھ رہی ہیں، جو بھی یہ ان کا بڑا پن ہے، لیکن اس کو ہلکے میں نہ لیجیے. یہ میں ان کو کہہ رہا ہوں، ان کے تمام یہ جو جتنے بھی سوشل میڈیا کے اوپر پھر رہے ہیں سارے کے سارے، اور خاص طور پہ مرزا مسرور صاحب، آپ اس کو بالکل ایک خاتون کی آواز کو ہلکے میں مت لیجیے گا. یہ آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ جب خواتین اپنا حق مانگنے کے لیے کھڑا ہو جاتی ہے نا، یہ ایک بہت پھر بڑے طوفان کا پیش خیمہ ثابت ہو سکتی ہیں، اور طوفان کا پیش خیمہ ثابت ہوں گی انشاءاللہ. نظر آ رہا ہے شیخ صاحب، شیخ صاحب نظر آ رہا ہے جس طرح سے نام اور یہ اتنے کانفیڈنس کے ساتھ اور ساری چیزیں. بس میں اس اور پھر یہ جو آتے ہیں فیک ہے، یہ ہے دس اینڈ دیٹ. ونس اگین ریمائنڈ کروا دیتا ہوں، اگر کسی نے لیٹ جوائن کیا ہے، بعد میں بھی ریکارڈنگ میں آئے گی، یہ بات موجود ہے آن دی ریکارڈ شیخ صاحب کی بھی، اور شیخ صاحب کے توسط سے جیسا کہ آپ کو پتہ چلی کہ ان خاتون کی طرف سے بھی. آپ جائیں دنیا کی کسی فورم کے اوپر جا کے مرزا صاحب مسرور صاحب، یہ مسرور صاحب لگائیں اپنی خلافت کو داؤ کے اوپر، یہ جو نام نہاد ان کی خلافت ہے، اور پھر اس کے بعد پتہ چلے گا کہ کتنی سچائی ہے اور کتنی یہ باتیں جناب جھوٹی ہیں. اسی کے ساتھ ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں ایک اور اسی طرح کی انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ. تب تک اپنا، اپنے پیاروں، قریبی رشتہ داروں، عزیزوں، دوستوں سب کا بہت سارا خیال رکھیے گا. تمام فرقے بچوں کی پہنچ سے دور رکھیے گا. عقیدہ زیادہ خراب ہو تو قرآن و سنت سے رجوع کیجیے گا. اللہ